जेन्युइन जमहूरियत के लिए। आइए मिलकर पाकिस्तान के एक ऐसे ऐवान का ख्वाब देखें जिसमें वकला की नुमाइंदगी वकला कर रहे हों, किसान की नुमाइंदगी किसान कर रहे हों, डॉक्टर की नुमाइंदगी डॉक्टर कर रहे हों, छोटे ताजिरों की नुमाइंदगी छोटे ताजिर कर रहे हों। आज गजब यह है हमारे माशरे का, अलमिया यह है कि पाकिस्तान की आबादी का एक बड़ा हिस्सा किसान है, लेकिन एक किसान भी किसानों की नुमाइंदगी करने के लिए ऐवान में मौजूद नहीं है, बल्कि जागीरदार जिन्होंने आज पाकिस्तान के किसानों को जिस हालत में पहुंचाया हुआ है, वो किसानों की नुमाइंदगी के लिए ऐवानों में मौजूद है। और हमारे और आपके दरमियान, मजलूम कौमियतों के दरमियान एक वसी तर इत्तेहाद और मौक़िफ़ की भी बड़ी ज़रूरत है। हम चाहते हैं कोयटा से और बलूचिस्तान से आम नौजवान जिसने सारी ज़िंदगी वो स्ट्रगल की हो जिससे आम पाकिस्तानी गुजरता है, जिसने ट्यूशन पढ़ाकर अपनी तालीम मुकम्मिल की हो, जिसने लाइनों में लगकर पानी भरा हो, लटक के बस में सफ़र किया हो और अपनी तालीम मुकम्मिल की हो, डॉक्टर बनाओ, इंजीनियर बनाओ, वकील बनाओ। आइए हमारा साथ दीजिए, हम आपका साथ देते हैं कि सियासत और इंतखाबी सियासत के लिए पैसे को बाहर कर दिया जाए, और हमने ये करके दिखाया है। गो के एमक्यूएम पे इल्ज़ाम लगता है कि उसने लिसानी सियासत का पाकिस्तान में आगाज़ किया, लेकिन अगर पूरी सच को जोड़ के देखा जाए तो पाकिस्तान में आज कोई भी वफाकी जमात नहीं है, कोई जमात ऐसी नहीं है जो अपने मकसद के लिहाज से एक लिसानी जमात ना हो। लिसानी इकाइयां पाकिस्तान की ताकत बन सकती हैं। आज के पाकिस्तान को और आने वाले पाकिस्तान को ताकत के जरिए जोड़ा नहीं जा सकता। पाकिस्तान की तरक्की, पाकिस्तान का इस्तेहकाम, पाकिस्तान का इत्तेहाद सिर्फ और सिर्फ इंसाफ पर है। जब तक पूरे पाकिस्तान को, एक एक पाकिस्तानी को, चाहे वो बलूचिस्तान में रहता हो, सिंध में रहता हो, खैबर पख्तूनख्वा में रहता हो, बलूचिस्तान में रहता हो, सराइकी बेल्ट का हो, हजारा बेल्ट का हो, सिंध के शहरी इलाकों का हो, जब तक पाकिस्तान में सबको बराबर का वफादार और बराबर का हकदार नहीं समझा जाएगा, पाकिस्तान तरक्की नहीं कर पाएगा। पाकिस्तान के इस अहम तरीन जमहूरी तौर पर सबसे बालिगुल नजर कानून साजों के सामने, कानून के पेशे से ताल्लुक रखने वाले इन अफराद के सामने मैं अपना मुकदमा भी रखना चाहूंगा। 2070-71 में पाकिस्तान की तकसीम के बाद और 55% पाकिस्तान को हमसे अलग करने की साजिश की कामयाबी के बाद पूरे पाकिस्तान में वफाक ने कोटे का इंतजाम किया, लेकिन किसी सूबे के अंदर भी दही और शहरी की तमीज नहीं रखी गई थी, सिवाय सिंध के, जबकि सिंध से ज्यादा दही इलाके पंजाब में, बलूचिस्तान में और खास तौर पर खैबर पख्तूनख्वा में थे। और इसकी वजह यह थी कि बलूचिस्तान के शहरों में भी और देहातों में भी बलोच भी रहते हैं, पख्तून भी रहते हैं। इसी तरह पंजाब में है कि पंजाब में शहरों में भी और देहातों में भी हमारे पंजाबी भाई रहते हैं। यही हाल खैबर पख्तूनख्वा का है। लेकिन ये सिंध के अंदर ये तकसीम मौजूद थी और इस तकसीम की वजह तारीखी पस मंजर था। सिंध की जो 26 म्यूनिसिपैलिटीज थी 1947 में, उसमें से 21 म्यूनिसिपैलिटी यानी 21 शहर जो थे छोटे बड़े, वो हिंदू मेजॉरिटी थी, हिंदू सिंधियों की मेजॉरिटी थी।
اور ہم لوگ جو 47 میں ہجرت کر کے آئے ہیں ایک عالمی معاہدے کے تحت آئے تھے، اور یہ ٹرانسفر کا ایک پورا معاہدہ طے ہوا تھا۔ ہم ان سندھی ہندوؤں کے گھر پہ آ گئے اور وہ ہمارے گھروں پہ چلے گئے۔ اس لیے سندھ کے شہری علاقوں میں اکثریت ان لوگوں کی تھی جو ہجرت کر کے آئے تھے۔ اسی تفریق کو تفریق بنا کر، تقسیم بنا کر بھٹو صاحب نے دیہی اور شہری کا کوٹا لگا دیا تھا۔ ہم پہ تعلیم کے اور روزگار کے دروازے بند کر دیے گئے تھے۔ ہم 60 اور 70% نمبر لے کر بھئی میڈیکل کالج اور انجینئرنگ کالج میں نہیں جا پاتے تھے، جبکہ اس زمانے باقی سندھ سے 35 اور 40% نمبر لا کے بھی طالب علم میڈیکل کالج اور انجینئرنگ کالج میں آتے تھے۔ یہ بے چینی پھیل رہی تھی، بڑھ رہی تھی، تو ہم لوگوں نے ہی اس کوٹا سسٹم کے خلاف، اس ناانصافی کے خلاف ایک طلبہ تنظیم بنائی تھی، اور اس طلبہ تنظیم نے پھر ایک پاکستان کی تاریخ میں پہلی دفعہ ہوا ہے کہ ایک طلبہ تنظیم نے اپنی ایک سیاسی تنظیم کو جنم دیا۔ معزز وکلاء حضرات، جب ایم کیو ایم بنی تھی تو اس وقت سندھ کے شہری علاقوں میں وہ لوگ تھے جنہوں نے اپنی علاقائی شناختوں کو وہیں چھوڑ دیا تھا، کہ ان علاقوں کو چھوڑ کے آئے تھے۔ ان کے پاس شناخت صرف اسلام یا پاکستان کی بچی تھی، اور اسلام اور پاکستان کے نام پر سیاست کرنے والے درجنوں جماعتیں موجود تھیں، درجنوں نظریات موجود تھے۔ تو اس کا مقصد یہ ہے کہ 87 اور 88 کے انتخابات میں ایم کیو ایم کی قیادت ان لوگوں پہ مشتمل تھی جن کو ان کے محلے والے بھی نہیں جانتے تھے، عام طالب علم تھے۔ 80% لوگ وہ تھے جنہوں نے ٹیوشن پڑھا کے اپنی تعلیم مکمل کی تھی۔ 80% ڈاکٹر، انجینئرز اور فارمیسسٹ تھے، وکیل تھے۔ ہمیں تو کوئی جانتا نہیں تھا، ہم سب کا تعلق کسی سیاسی گھرانوں سے نہیں تھا، کہیں کہ ہم سجادہ نشین نہیں تھے، سرمایہ دار نہیں تھے، جاگیردار نہیں تھے۔ تو کچھ لوگ یہ پورٹرے کرتے ہیں کہ ایم کیو ایم کے آنے کے بعد کراچی کے حالات خراب ہوئے، کراچی میں نفرتیں بڑھی ہیں، کراچی میں ہنگامے شروع ہوئے ہیں۔ جناب عالی، وہ رئیس امروی جنہوں نے 1965 میں خطۂ لاہور تیرے جانثاروں کو لکھا تھا، اسی رئیس امروی نے 1964 میں لکھا تھا۔ لکھنے والوں نے کچھ شہروں کو باعث و عز و جا لکھا، اور ایک کراچی تیرے مقدر میں فقط یوم سیاہ لکھا۔ میں آپ کو صرف یہ بتانے آیا ہوں کہ جن حالات کو ایم کیو ایم کی پیداوار سمجھا جاتا ہے، دراصل ایم کیو ایم ان حالات کی پیداوار ہے۔ ہمیں لسانی فسادات کا ذمہ دار سمجھا جاتا ہے۔ کراچی میں پہلی دفعہ جو پشتون اور مہاجروں کے درمیان غلط فہمی پیدا کی جا رہی تھی، وہ بشرا زیدی کے وقت میں شروع ہوئی تھی، ایک طالبہ کے ایکسیڈنٹ میں مارے جانے کے بعد۔ اس وقت تو ایم کیو ایم نہیں تھی، ان فسادات میں تو ایم کیو ایم نہیں تھی، اور تھی بھی تو اس قابل نہیں تھی کہ 2 دکانیں بھی بند کرا سکتی۔ دراصل اس 1-1.5 سال کے بعد ایم کیو ایم آئی ہے، اور یہ حالات مکمل طور پہ تبدیل ہونے شروع ہو گئے تھے۔ ہمارے پاس جب ہم نے پہلی دفعہ انتخابات 1988 کا لڑ رہے تھے، تو کیونکہ ہم اس وقت مہاجر قومی موومنٹ تھے، تو بڑے بڑے مہاجر سرمایہ دار، صنعت کار، تاجر ایم کیو ایم میں شامل ہونا شروع ہو گئے تھے، کیونکہ ان کو اندازہ ہو گیا تھا ایم کیو ایم کی مقبولیت سندھ کے شہری علاقوں میں ایم کیو ایم کی کامیابی کا باعث بنے گی۔ یہ اہم بات آپ سے کر رہا ہوں۔ اور پھر ایسے سیاسی رہنما جو کئی سال سے 20-30 سال سے سیاست کر رہے تھے، جن کی سیاسی عمریں ہماری اس وقت کی
قیادت کی طبعی عمروں سے زیادہ تھی، وہ بھی ایم کیو ایم میں آ گئے تھے، اور یہیں سے ہم نے ایم کیو ایم نے اپنا سب سے بڑا جرم اور سب سے بڑا ظلم اپنے اوپر کیا، اور وہ یہ کیا کہ 1988 میں ہمارے پاس سرمائے اور تجربے کے ہوتے ہوئے ہم نے غریب بستیوں سے غریب نوجوانوں کو، مڈل کلاس کی بستیوں سے مڈل کلاس کے نوجوانوں کو، متوول بستیوں سے متوول نوجوانوں کا ایوان میں بھیجا ہے، جن کا نہ کسی سیاسی خاندان سے تعلق تھا، نہ وہ پیشہ ور سیاستدان تھے، اور الحمدللہ آج تک ہم پیشہ ور سیاستدان نہیں۔ ہم آپ کو یہاں پر آ کر اپنی تحریک میں دعوت شمولیت دینے بھی نہیں آئے ہیں، ہم تو آپ کے ساتھ پارٹنرشپ کرنے آئے ہیں۔ جب ہم یہ کر سکتے ہیں تو یہ کام بلوچستان کے نوجوان بھی کر سکتے ہیں۔ میں 4 دفعہ قومی اسمبلی کا ممبر بنا ہوں، 90 میں بنا تھا، اس وقت شاید پاکستان کا سب سے کم عمر ایم این اے تھا، لیکن 93 میں نہیں بنا تھا، میں نے بننا نہیں چاہتا۔ 97 میں بنا تھا، اس کے بعد 2 الیکشن میں میں ضلع وطن تھا۔ ہم پیشہ ور سیاستدان ہوتے تو ہر بار اگر ایک بار بھی ٹکٹ نہ ملتا تو تنظیم کو چھوڑ چکے ہوتے۔ ایم کیو ایم پہلے سے بہتر نہیں ہوئی ہے، تھوڑی کمزور ہوئی ہے، نظریاتی طور پہ بھی، آئیڈیالوجیکلی بھی، لیکن انشاءاللہ ہمیں امید ہے کہ ہم پھر ان نوجوانوں کی ایک کھیپ تیار کر دیں گے کہ جن کو جب ہم ٹکٹ دے رہے ہوں گے تو ہم سے لڑیں گے اور اپنے سے بہتر لوگوں کو لا کے ہمارے سامنے رکھ دیں گے۔ ہمارا یہ تجربہ گو کہ ہمارے لیے بڑی مشکلات کا سامنا ہمیں کرنا پڑا ہے، ہمیں غدار کہا گیا ہے، ملک دشمن کہا گیا، ہمارے ٹارچر سیل نکالے گئے، ہمارے پاس سے جنا پور کا نقشہ نکالا گیا۔ اگر یہ سب نکل گیا تھا تو ایم کیو ایم پہ پابندی کیوں نہیں لگا دی گئی؟ جن لوگوں نے جنا پور کا نقشہ نکالا ان کو مجبوراً 20 سال بعد ہزاروں نوجوانوں کو مار دینے کے بعد ماورائے عدالت قتل، یہ کیوں کہنا پڑ گیا کہ ایسا کوئی نقشہ برآمد نہیں ہوا تھا، ایسے کوئی ٹارچر سیل نہیں تھے؟ آج آپ نے مجھے موقع دیا ہے اور یہ میرے لیے بڑا ہی مقام عزت اور حوصلے کا مقام ہے، اور ہم چاہتے ہیں کہ ایک بار آپ لوگ بلوچستان بار ایسوسی ایشن کراچی کا دورہ کریں اور ہماری مہمان بنے۔ جی اور فروغ نسیم صاحب کے حوالے سے بھی آپ نے بات کی تھی۔ فروغ نسیم صاحب ایم کیو ایم کے سینیٹر ہیں، لیکن یہ وزارت وہ نہیں تھی جو ہم نے مانگی تھی۔ پی ٹی آئی نے اپنی اس وزارت کے لیے ان کو کسی قابل وکیل کی ضرورت تھی، انہوں نے ہم سے این او سی مانگا تھا، تو اس کو ہم اپنی وزارت گردانتے نہیں ہیں، لیکن ہاں آپ کے مسئلے کے لیے اپنے وزیر نہیں، کسی بھی وزیر اور کسی بھی وزیر اعظم کے پاس جانے کو تیار ہے۔ آپ اپنا ایک وفد بھیجیے اسلام آباد یا کراچی، ورنہ ہم ان سے بھی ریکویسٹ کرتے ہیں آپ دعوت دیجئے فروغ نسیم صاحب کو یہاں بلانے کی، ہم ان کو یہاں بھیجتے ہیں، آپ ان سے بات کیجئے۔ آئیے میں اور آپ مل کر قانون کے ذریعے اس پاکستان کو وہ پاکستان بنا دیں، قانون کی بالادستی کے ذریعے ایسا ملک بنا دیں جہاں طاقت قانون کے شکنجے میں ہو، قانون کو طاقت پہ بالادستی حاصل ہو۔ ہم آپ کے ساتھ ہیں، ہمارے اور آپ میں سے بھی اکثریت مڈل کلاس کے لوگوں پہ ہوگی، مڈل کلاس کے نوجوانوں پہ ہوگی۔ ہمارے دکھ درد، ہمارا مستقبل ایک دوسرے سے جڑا ہوا ہے، ہم آپ کے منتظر ہیں اور اسی لیے آپ سے ملنے آئے ہیں۔ بہت بہت شکریہ، بڑی عزت افزائی۔ اب جی شکریہ ڈاکٹر صاحب۔ کوئی سوال کسی؟ جی کوئی سوال؟ جناب بالکل داغ لگا ہے، اور ایم کیو ایم کو معافی مانگنی چاہیے تھی۔ میں تو آپ کے سامنے معافی مانگتا ہوں۔ معافی کس بات کی ہے؟ اور معافی کس بات کی ہے
غلط اندازہ لگانے کی. اور ہمیں پتا تھا کیونکہ اگر ایم کیو ایم فساد کرنے نکلتی اپنی ریلی لے کر تو عورتوں اور بچوں کو لے کے نہ نکلتی. ہم استعمال ہوئے ہیں، اس کے لیے ہم آپ سے شرمسار ہیں اور معافی مانگتے ہیں، لیکن ہماری انٹینشن نہیں تھی، نہ یہ ہمارا طریقہ ہے. جی جی شکریہ. جی جی آپ ماشاءاللہ سے کراچی کے آپ اس طرح مالک نظر آتے ہیں کہ آپ کراچی کے مالک ہیں. ملکیت چھین لی گئی ہے، ملکیت چھین لی گئی ہے. انشاءاللہ وقت آئے گا آپ دوبارہ اسی علاقے کے مالک ہوں گے بطور ایک جمہوری پارٹی کے. ہمارا سوال یہ ہے کہ کراچی جو ہے وہ پاکستان کی بالکل ایسا ہے جیسا دماغ اور دل. اگر کراچی میں ہی حالات ہمارے پٹھانوں کے لیے یا اس طرح ماحول نہ ہو، پھر یہ آپ کو کیسے مالک اپنے آپ کو ثابت کریں گے؟ ایک مثال وہ یہ ہے کہ کراچی میں کسی پارٹی کے ایم این اے ہے، ایم پی اے ہے، جو بھی ہے، وہ اعلان کرتے ہیں، میڈیا پہ آتے ہیں، کہتے ہیں کہ پٹھانوں سے چائے آپ نے نہیں پینی. اگر وہاں پر یہ ماحول ہوگا تو ہم لوگ پنجاب سے کیا گیلا کریں گے؟ اگر وہاں پر ہمارے بلوچستان کی یہاں پر تو کوئی نہ فیکٹری ہے نہ کچھ ہے، مجبور ہو کر وہیں پر آپ کے علاقے میں آتے ہیں بزنس کے لیے. اگر وہیں پر آپ حالات اس کو سازگار نہیں کرنے دیں گے یا وہاں پر آپ نے اس کو کاؤنٹر بھی نہیں کیا آج تک. جناب علی، یہ ہمارا سوال ہے. جناب علی، اسی بیان کے فوراً بعد حیدرآباد میں وسیم اختر صاحب نے مذمت کی تھی. وہ صاحب کون ہیں؟ وہ صاحب ہیں جو اپنا ضمیر بیچ کر اور بک کر اس تنظیم سے چلے گئے تھے آج سے 30 سال پہلے. وہ صاحب ہیں جن کو کراچی نے مکمل طور پر مسترد اور ناکام کر دیا ہے. آج اپنی ناکامی کی سزا کراچی کے امن کو خراب کر کے دینا چاہتے ہیں. کراچی تو اب پختونوں کی ہاتھ کی چائے کا عادی ہے، کوئی چھڑوا نہیں سکتا اس کو. کراچی میں کوئی معاشی کانفلکٹ نہیں ہے پختونوں اور کراچی کے مستقل باشندوں کے درمیان. جو کام آپ کرتے ہیں وہ ہم نہیں کرتے، جو ہم کرتے ہیں وہ آپ نہیں کرتے. ہماری اور آپ کے ملاپ سے تو کراچی ایسا کراچی بنا ہے کہ جس کو بار بار جس کے سرمایہ کو بار بار جس کے حالات خراب کیے جاتے ہیں تاکہ سرمایہ کہیں اور چلا جائے، ملک کے کسی اور حصے میں چلا جائے. لیکن المیہ یہ ہے کہ سرمایہ جب کراچی کے ساتھ سازش کی گئی ہے، سرمایہ ملک میں نہیں رہا، پھر وہ بنگلہ دیش، ملائیشیا، دبئی چلا گیا، بلکہ کینیا اور یوگانڈا تک چلا گیا. ایم کیو ایم نے مہاجر قومی موومنٹ کے نام سے تحریک شروع کر کے اس کو متحدہ بنایا تھا. میری 2-3 سال کی جلا وطنی پختونوں اور بلوچوں کے درمیانی گزری ہے، تاریخ گواہ ہے. اسی کوئٹہ میں، خیبر پختونخوا میں اور سرائی کی بینٹ میں اس دور میں بی بی جی کے دوسرے دور میں ہم اس پوری جد و جہد نہیں، اس کو مہاجر قومی موومنٹ سے متحدہ قومی موومنٹ بنا دیتا. شاید کسی کو پتہ نہ ہو اور میڈیا میں نہ دکھائے کہ جب 2015 کا جو بلدیاتی نظام تھا، بلدیاتی الیکشن تھا، ایم کیو ایم نے اپنی تاریخ کی سب سے بڑی کامیابی حاصل کی تھی. آپ کو پتا ہے ہمارا لیڈر آف دا ہاؤس کون تھا؟ ایک ایسا پختون جو 2 میل دور سے آپ کو پتہ لگ جائے کہ پختون آ رہا ہے، اسلم آفریدی، خیبر ایجنسی کا اسلم آفریدی. وہ ہمارا یعنی 100 میں سے 90 اردو اور گجراتی بولنے والوں کے درمیان ہم نے کسی کو قائد ایوان بنایا تھا تو پختون کو بنایا تھا. ہم نے اسی بلوچستان میں جب میں روپوش تھا، یہاں مجھے شاوانی ملا تھا. جانتے ہیں آپ یوسف شاوانی کو؟ ہم یہاں سے لے گیا کراچی سے، اس کو الیکشن جتوایا تھا، ایم پی اے بنوایا تھا. تو ہم آپ کے لیے حاضر ہیں اور چاہتے ہیں آپ کی اور ہماری شراکت سے مظلوم قومیتوں کے لیے بھی، لاپتہ ہونے والے جیسے گھناؤنے واقعات پر بھی، قانون کی بالادستی پہ بھی مل کر جد و جہد اور مل کر موقف اپنایا جائے. بہت بہت شکریہ. شکریہ ڈاکٹر صاحب. Political partner of ruling party, whether ruling party can eradicate, eliminate the inflation from country
I don't think so. कोरोना और उसके बाद के बैरूनी हालात ने भी महंगाई के लिए हालात पैदा कर दिए, लेकिन हुक्मरानों की जिम्मेदारी ये होती है, महंगाई किसी भी तरह से हो रही है और किसी भी वजह से हो रही हो, उसको सतह गुर्बत से नीचे रहने वालों को के लिए खुसूसी इंतजामात किया जाए ताकि वो महंगाई के हाथों कुचले ना जाए। और यही हम बार बार वजीर आजम से कहते रहें कि आपने जो वादा किया था उसमें सबसे बड़ा वादा ये है, कोई रास्ता निकालें, कोई इरादा, और मुश्किल नहीं है जनाब आली। खरबपति जागीरदारों से आप एक पाई का टैक्स नहीं लेते, आप इनडायरेक्ट टैक्स कम करें और डायरेक्ट टैक्स सनतकारों पे लगाएं, सरमायादारों पे लगाएं, जागीरदारों पे लगाएं, ताकि उसको तालीम के लिए, सेहत के लिए और गरीब लोगों, गरीब तबके को मजबूत करने के लिए इस्तेमाल किया जा सके। हम आपसे आज एक और दरख्वास्त करते हैं यहाँ वकला से, आपको जो कानून साजी करानी हो वो हम तक भेजें, हम अपनी सियासी ज़रूरत से और मसलियत से बालातर होकर उसके लिए कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह ताला। पॉलिसी बनाने चाहे वैसी ऑर्डिनेंसेस वो बैठ के पास किए जा रहे हैं, उनको बोले कि भाई आप ये सारी गवर्नमेंट की गाड़ियां बंद करें, सारे गवर्नमेंट के पेट्रोल बंद करें, अरबों रुपए आपके बच जाएंगे। ये गैस को आप बिजली घरों को दे दें, आप फर्नेस ऑयल किसके मंगा रहे हैं? बिजली घरों को गैस पे चलाएं, सारे पाकिस्तान को बिजली दे दें, सस्ते दामों दे दें, ये महंगाई कम होगी। पॉलिसी बनाने वाले जो है इसलिए नहीं बनाना चाह रहे कि फिर इनके रास्ते बंद होंगे ना। ये मेडिसिन आपको पता है, मेडिसिन ये जो लोकल मैन्युफैक्चरिंग जब ये लोग करते हैं या मल्टीनेशनल कंपनीज जाते हैं कि मल्टीनेशनल का यहाँ पे रेट देख ले, इंडिया में देख ले, और जो लोकल कंपनीज हैं इनका क्या हाल है, 10 रुपए की चीज़ बनती है 700-800% पे जो ये रेट फिक्स करते हैं और मजीद बढ़ाते जा रहे हैं। तो ये भी एक माफिया है। आप तो वहाँ पे बैठे, आप मिडिल क्लास से गए ऊपर है, तो आप कम से कम उनको बोले भाई। आपने मेरी पूरी तकरीर सुनी होगी, वजीर आजम साहब से हमने की थी कि हम, और वो ये जी कैबिनेट में बिल्कुल हैं, और किसी दिन हम वो भी दिखाएंगे कैबिनेट के फैसलों के खिलाफ जो नोट होता है उस पर एमक्यूएम ने कहाँ कहाँ, ये भी एक तारीखी डॉक्यूमेंट होगा, किसी दिन दिखाएंगे आपको। महंगाई बिल्कुल है। हाँ, इमरान खान साहब की इस हुकूमत में मजमूई तौर पे तकरीबन 9.25% महंगाई में इजाफा हुआ है। जरदारी साहब के दौर में तकरीबन 3.5 से 14.25% महंगाई में इजाफा हुआ था। महंगाई वक्त के साथ इजाफा होता है, लेकिन हर माशरे में हो रहा है। जहां मजबूत माशरे कमजोर तबकात के लिए कानून साजी करते हैं और कमजोर माशरे मजबूत लोगों को, मजबूत कम्युनिटी की, मजबूत अफराद की लिए कानून साजी करते हैं। हम अलमिया यह है, अफसोस की बात यह है कि हमें तस्लीम करने लेना चाहिए, हम एक कमज़ोर माशरे में, एक जालिम माशरे में, एक जागीरदाराना माशरे में जो जबर से जहालत में पलता है, उसमें हम रहते हैं। उसी के लिए, उसको तब्दील करने के लिए हमने अपने हिस्से की तो तब्दीली लिया है। आज भी इतने ऑपरेशंस के बाद, इतने कत्लेआम के बाद, इतने लोगों के लापता होने के बाद, अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के ऐवान का एक टुकड़ा ऐसा है, चाहे हम 7 बैठे हों या 27 बैठे हों, जहां पर पेशावर सियासत नहीं होती। पेशावर सियासत होगी, सियासत बिजनेस होगी। इनके लिए सियासत इनका कारोबार है, और इस कारोबार में, इस बिजनेस के लिए हम जैसे लोगों को कहते हैं दिस इज नन ऑफ योर बिजनेस। आप कारोबार की इस मंडी में ये अपने बच्चों को उतारने के लिए उनका हसब और नसब तक तब्दील कर देते हैं। आइए मना कीजिए अपनी अपनी जिन पार्टियों में कि बाप के बाद बेटा और बेटे के बाद पोते को
सरबराह बनाने और लीडर बनाने की रस्म ख़त्म की जाए। बहुत बहुत शुक्रिया। जनाब, पाकिस्तान लगता तो ये है, मुझे ये कहने की इजाज़त दीजिए आपकी मौजूदगी में, कि पाकिस्तान में जितने ट्रांसपेरेंट इलेक्शन होंगे, ये अहम बात कर रहा हूं, पाकिस्तान में जितने ट्रांसपेरेंट इलेक्शन होंगे उतनी पोलराइजेशन बढ़ेगी। तो इसका मकसद ये नहीं है कि आप ट्रांसपेरेंट इलेक्शन ना कराएं, आप उस पोलराइजेशन की वजूहात को तलाश करें और उसको एड्रेस करें पाकिस्तान के हुक्मरान, और ख़ास तौर पे असल हुक्मरान। और एक नया इमरानी माहदे की जानिब पाकिस्तान बढ़ रहा है, जो कि सूबों के बजाय लगता है कौमियतों के दरमियान होना है। जब तक पाकिस्तान में तमाम लोगों को बराबर का वफादार, बराबर का हकदार नहीं समझा जाएगा, पाकिस्तान के गरीबों के दरमियान पार्टनरशिप नहीं होगी, पाकिस्तान इसी तरह रेंगता हुआ चलता नजर आएगा, लोग लापता होते रहेंगे। हमारे 92 से लेकर 96 तक तकरीबन 27 अफराद उस जमाने में लापता हुए थे। जब हमने इसरार बढ़ाया तो उस वक्त के वजीर दाखिला चौधरी शुजात ने हमें बताया कि हमने सबको मारकर मारगला की पहाड़ियों में दफन कर दिया है। हम आज अपने 125 साथियों के लिए फिर तलाश में लगे हुए, माएँ उनकी तलाश कर रही हैं, उनकी बेवाएं हमारे पास आती हैं, हमारे पास जवाब नहीं है, पाकिस्तान के ज़मीर के पास जवाब नहीं है, पाकिस्तान की हुकूमत के पास जवाब नहीं है, पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ के पास जवाब नहीं है। आइए मिलकर इन जवाबों को तलाश करें। अच्छा खालिद साहब, ये आपने खुतबा यूनियन की बात कही कि जहाँ साहब सियासत का आगाज हुआ, उनके सरबराह अल्ताफ हुसैन साहब से अभी जो है उनके जो गरीबी हुए लंदन से, क्या दोबारा उनसे कोई बातचीत हुई है या दोबारा जो है पाकिस्तान से जनाब लंदन की अदालत में जो अच्छा एक और अभी महंगाई की आपसे बात की तो अपोजिशन जो है जमातों ने तहरीक एतमाद भी तैयार किया है और एहतजाज भी कर रहे हैं, इस हवाले से आपकी पोजीशन क्या है? जनाब पहली बात तो ये है कि जो लंदन अदालत से फैसला हुआ है वो पाकिस्तान की हुकूमत और रियासत को उसको एड्रेस करना है। हमने उनके ऊपर बनने वाले किसी मुकदमे की वजह से नहीं किया था। हमारी जो बुनियाद थी पाकिस्तान, उसके खिलाफ एक नारा लगा था, वरना डर के करते तो 92 में इतना बड़ा फौजी ऑपरेशन हुआ था, उनको छोड़ देते। इल्जामात तो लगते रहते हैं, हमने उस नारे पे जो हमने अपनी खुद कानों से सुना है, उस पे हमने उनसे अलहदगी इख्तियार की थी और वो मौजूद है अलहदगी। और जहाँ तक आप कह रहे हैं कि अदम एतमाद की, कई बार फिजा कायम हुई है। जब अपोजिशन को एक दूसरे पर एतमाद नहीं होगा तो अदम एतमाद कहाँ से लाएंगे। शुक्रिया डॉक्टर साहब।